شکریہ. عظیم شاعر مرزا غالب جیسی عالمگیر شخصیت پر کانفرنس کے سلسلے میں محفل غزل منعقد کی گئی ہے. اس پل کو یادگار اور حسین بنانے میں ہمارے درمیان جو مقامی فنکار موجود ہیں کسی تعارف کے محتاج نہیں. اب میں دعوت دے رہی ہوں جن کا انتظار ہم سب بے صبری سے کر رہے ہیں, اور وہ ہیں خوش گلو خوش الہان بلال لال محمد صاحب, جو برسوں سے ہمیں اپنی سریلی آواز سے محظوظ کرتے آ رہے ہیں. زوردار تالیوں کے ساتھ بلال محمد صاحب اور ان کے سازندگان کا تہہ دل سے استقبال کیجیے. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اے اور بھی دنیا میں سخن پر بہت اچھے کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیان اور Thank you.
Thank you.
I'm
Mm-hmm.